उड़दी उड़दी जावे कदी लाल पोशाकां पा के ते छड़ियां दा दिल पर जावे जदों सब नूं छड्ड के सानू लिफ्ट करांदी ए शरीकां नूं अग लगदी शरीकां नूं अग लगदी ओ मटी मटी शरीकां नूं अग लगदी करावे छणियां नूं तिगनी दा नाच नचावे टैरिस उत्ते आके सानू पिट पिट पेंदी जावे नाले पता ना लगे ओनू ओदा चाह नाल हथ सड़ जावे जदों झटका मार के गिल्ले वाल सुकांदी शरीकां नूं अग लगदी शरीकां नूं अग लगदी ओ मटी मटी शरीकां नूं अग लगदी शरीकां नूं अग लगदी ओ मटी मटी शरीकां नूं अग लगदी फिरंगी का जो मैं दरबान होता तो जीना किस कदर आसान होता मेरे बच्चे भी अमेरिका में पढ़ते मैं हर गर्मी में इंग्लिस्तान होता और मेरी इंग्लिश बला की चुस्त होती बला से जो ना उर्दू दान होता मायने की लॉन्ग डिस्टेंस स्पीच दहशतगर्दों के ठिकानों तक हो गई रीच यकजान दो काले होकर कर दो टेररिज्म ब्लीच और कबूतर की तरह ना ऊंची करो परवाज चूंकि मेरे दिल की है आवाज अब तशरीफ लाएंगे नुमान एजाज नुमान एजाज मिस्टेक मेरा टीचर डार्लिंग मेरे म्यूजिशियन भाई लोग आज ये मेरी बुलेट प्रूफ शेम प्रूफ डैम प्रूफ मुज़ाकराती टीम डैम फूल ना कर हम सब की तरफ से आप सब लोगों को खुशामदीद आज सब लोगों को मुबारक हो नुमान भाई को लाहौर के तमाम दरबारों पे ढोल सप्लाई करने का ऑर्डर मिल गया ढोल सप्लाई करने वाले लग रहे हाँ बजाते ने लेजेंड जो मोहम्मद अली बॉक्सर हैं तेरा कुछ अलग है मैं उनको जानता हूँ सारा वजूद तो उसका मुक्का बड़ा था आज मैं उनको जानता हूँ बल्कि आप अगर चेक करेंगे तो मेरे दूर के रिश्तेदार भी हैं दूर ही रहते कैसे वो ये है कि वो घुसुन्ने मारते हैं मैंने सारी जिंदगी खाए हैं भाई बॉक्सिंग वाला जेड़ा घसुन्न हुंदा ना तेरे अर्गे बंदे उहदे विच वड़ के सुते हुंदे इतना बड़ा होता है हाँ जी पिछले दिनों उनके ग्लव्स की नीलामी हुई है और ये वो ग्लव्स थे जो पहनकर उन्होंने 1964 में जो सोनी लस्टन थे उनको हराया था उन ग्लव्स की नीलामी हुई और वो ग्लव्स आपको मालूम है कि कितने में नीलाम हुए कितने में 8,38,000 पाउंड में नीलाम हुए हैं क्यों नहीं उन्होंने ग्लव्स च सीडी लगी बहुत पुरानी गल है वो इतना महंगा विका जरा बच्चे किसी ने बेहोश हो जाए ऐसी कोई बात नहीं साहब बड़े गुलाम अली खां बरकत अली खां मेहदी हसन साहब उस्ताद सलामत खां उम्मीद अली खां ए लोग जो गाਉਂਦੇ रहते क्या फुल खेड़ाਉਂਦੇ ਸਨ बाहर आ ਜਾਂਦੀ ਸੀ वजीर अली साहब का गाना सी शान फिल्म से सुल्तान राय साहब से एक्सपोज हो गया मेहदी साहब गुस्से से आ गए कहाँ है वो नजीर अली साहब ने बुलाया क्या तू हूं सुल्तान राय का नाम भूल गए मेहदी हसन साहब अरे सुनो नजीर अली इतना अच्छा गाना तुम आठे खान क्या है वो हीरो झगड़ा करने वाला आदमी अमेरिका में अगर लाइट चली जाए तो वो पावर हाउस को फोन करेंगे भी लाइट क्यों गई जापान में अगर चली जाए तो वो फौरन अपने घर के फ्यूज चेक करेंगे और पाकिस्तान में अगर चली जाए तो ये टेरेस पे जाके मोहल्ले में यूं करके देखते हैं और फिर कहते हैं सारे भी चली गई ये हर जगह का अपना एक अलग कल्चर होता है अपने लाइट जाने की गम नहीं मनाते दूसरों की लाइट जाने की खुशी मनाते अच्छा मैं वो मोहम्मद अली क्ले के बारे में बता क्या बात है जब वो उन्होंने सोनी लस्टन को हराया था ना उससे अगले दिन ही उन्होंने कलमा तौहीद पढ़ लिया और वो मुसलमान हो गए और ये भी आपको मैं मजे की बात बताऊं कि ये पिछली सदी के बड़े वाकयात में से एक वाकया है इसके बाद सुपर पावर्स और पूरी दुनिया हिल के रह गई थी जी ख़वातीन और हज़रात आज मज़ाकरात में मेरी मज़ाकराती टीम के साथ मैंने जिनको बुलाया है उनका क्या तारुफ करवाऊं मैं साबिक एमएनए खैर एमएनए तो बहुत से आए पाकिस्तान में और आकर चले गए लेकिन ये वाहिद वालिद हैं डैडी हैं पापा जानी हैं जिनके 3,100 बेटे और बेटियां हैं माशाल्लाह और इनकी तादाद जो है इन बच्चों की वो माशाल्लाह बढ़ती चली जा रही है मुसलसल और ये वो शख्सियत है कि जब भी कभी किसी कानून शिकन सिकंदर
نے اسلام آباد کو ہائی جیک کرنے کی کوشش کی تو انہوں نے اس کو چراغ جفا ڈال لیا. سکندر جب راول پنڈی میں آیا تو سارا پنڈی خالی تھا. پنڈی خالی تھا. آپ سب لوگوں کی بہت ساری تالیوں میں ہم ویلکم کرتے ہیں جناب زمرد خان صاحب کو. اور ان کے ساتھ تشریف رکھتی ہیں ایک ایسی اداکارہ جنہوں نے جب بھی اسکرین پہ پرفارم کیا ہے ہنسایا بھی ہے رلایا بھی ہے تھیٹر بھی کیا ٹیلی ویژن بھی کیا فلم بھی کی اینڈ واٹ ناٹ اینڈ ماشاء اللہ ہنستی مسکراتی شوخ و چنچل بہت ساری تھالیوں میں ویلکم کہتے ہیں ہم مدیہ شاہ صاحبہ کو. خان صاحب سب سے پہلے تو جی آیا نو ویلکم مذاکرات میں. ویسے تو آپ کی بہادری کے قصے اور داستانیں تو مشہور ہیں ماشاءاللہ. یہ چہرے دیکھ لیجیے اچھی طرح. ایک منٹ ان میں سے کوئی بھی اسلام آباد گھسنے نہ پائے سر ساڈے جو نا کسی نے بلکہ یہ اپنے گھر بھی گھسنے نہ پائیں. یہ دیکھ لیجیے سر ہم میں سے کوئی سکندر نہیں ہے یہ صرف ایک پورس ہے ہمارے پاس. دیکھیں یہ اتنے خوبصورت چہرے ہیں. میں یہ چاہتا ہوں سارے اسلام آباد آ جائیں تاکہ اسلام آباد کے اندر بھی ایک خوشیوں کی لہر دوڑ جائے. اچھا خان صاحب سب سے پہلے تو ابھی میں نے تعارف میں بولا کہ ماشاءاللہ 3000 بیٹے اور بیٹی. اللہ کو عشق ہے یتیموں کے ساتھ اور میں نے وہ فلسفہ پا لیا. میں نے ایک یتیم کو دیکھا تو پھر بس میں زمرد خان سے بس انہیں کو ہو گیا. اور آج میں سمجھتا ہوں مجھے میری یہ لک ہے کہ میں ایک بڑی خوبصورت جگہ پہ بیٹھا ہوں جس کے ساتھ میری ایک اتنی بڑی یاداشت وابستہ ہے. جہاں سے میں سمجھتا ہوں اس پروگرام کا میں نے آغاز کیا. پہلے میں سمجھتا تھا کہ میں مانگتا تھا ان کے لیے چھوٹا موٹا چندہ, لیکن اس بلڈنگ سے اللہ نے مجھے ایک بڑی ایک رحمت سے نوازا اور میں سمجھتا ہوں میرا ایک راستہ متعین ہوا کہ میں نے ساری زندگی ان بچوں کے لیے کام کرنا ہے. ارے یہ آپ کے ساتھ میری یادیں وابستہ ہیں. 14 سال کے 16 سال کے بچے جو بم باندھ کے کسی اسکول میں داخل ہوتے ہیں, کسی مسجد کے اندر داخل ہوتے ہیں, کسی خانگاہ کے اندر داخل ہوتے ہیں اور ہزاروں بچوں کو یتیم کر دیتے ہیں, ان کا کوئی قصور نہیں. کوئی بھی شخص اپنے بیٹے کی سینے پہ بم نہیں باندھ سکتا. یہ وہی لاوارث اور یتیم بچے ہیں جن کو ہم نے محفوظ کرنا ہے. آئیں میرے ساتھ چلیں, ان کو محفوظ کریں اس پاکستان سے دہشت گردی کی لعنت کو ختم کرنے کے لیے. جب تک آپ ان کو محفوظ نہیں کریں گے پاکستان سے دہشت گردی کا خاتمہ نہیں ہو سکتا. کس نام سے خان صاحب وہ پاکستان سویٹ ہوم پاکستان سے. اور اس وقت جو سیالہ کے اندر 2 سینٹر ہیں وہ آپ کی دنیا فاؤنڈیشن اس کو چلا رہی ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت میں چیلنج کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کہ بڑے سے بڑے جو اسکولوں کے نام ہیں وہ بھی اس کا کمپٹیشن نہیں کر سکتے. 60 سال کی عمر سے ماشاءاللہ کام شروع کیا. ارے اس زمانے میں کیا چائلڈ لیبر کوئی قانون نہیں تھا تب؟ 7 سال کی عمر سے نہیں 7th کلاس میں تھی میں. اچھا 7th کلاس میں جی. ڈرامے کی آفر ہوئی, بچی کا ہی رول تھا اس میں سورج کے ساتھ ساتھ میں, اور بڑا اچھا کریکٹر تھا اور کیا اور بڑا مزہ آیا. بڑے اچھے. یہ کوئی 61 کا واقعہ ہے؟ نہیں یہ میرے سے جتنے پرانے ہو نا اللہ معافی دے. یہ پہلی بار جدو خضاب بنا لگا خضاب نے کیا یہ کون ہے؟ میں تو چلو خضاب کے بارے میں ہوں نا جی. انہوں نے جب پہلی دفعہ تیزاب کو دیکھا تو انہوں نے کہا یہ کون ہے؟ یہ ایڈا پرانا ہے کہ ادو جنگاں تلوار نہیں سی ہوندیاں نہ خنجراں نال ہوندیاں, چپیڑاں میں لوگ لڑتے سن. بلکہ دشمن نو کہندے سی منہ اگے کر, پھر وہ کہندے سی بند کرو جی جنگ, تسی فول کھیڈیا, تسی کہیا سی پٹھے ہاتھی نہیں مارا گے, تسی قانون دی خلاف ورزی کیتی. چاچا دے وال ویکھو, اللہ دی قسم وال ویکھو. دیا تو تے چاچا نہ کہو, تیرے پیچھے کسی نے ہونا تے اودا نام میں ہی ہوں. ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں. جی ڈیجے. غم دنیا بھی غم یار میں شامل کر لو اور یقین اپنا اسی بات پہ کامل کر لو. اس سے پہلے کہ اذیت بنے یہ لوڈ شیڈنگ, اب کے قسطوں پہ ہی ایک UPS حاصل کر لو. کبھی مہنگائی کا صدمہ, کبھی بل کی ٹینشن, جھنجھٹوں میں نہ پڑو تم, ذرا سا چل کر لو. محلے چ سارے سکندر گھر چڈ گئے. انہوں نے کافی کوشش کی وہاں گھر لینے کی, لیکن آ نہیں سکے. جی ویلکم بیک ٹو مذاکرات. خان صاحب 15 سال کی عمر سے پیپل اسٹوڈنٹ فیڈریشن
ज्वाइन कर लिया आपने गालिबन। हालांकि ये उम्र तो शोखियां करने की होती है, लव लेटर लिखने की। गॉर्डन कॉलेज से 84 से मैंने ज्वाइन की पीपल्स स्टूडेंट फेडरेशन, फिर अल्लाह ने बड़ी इज्जतों से नवाजा, फिर शहर का सदर भी रहा, MNA भी रहा, और आज का तो सिर्फ एक ही काम है जो पहले मैं बता चुका हूं आपको, गलत बंदे फड़ना। ओ कितने लोड पे तो भी फाड़ लेंगे। देखिए जी, वो तो फैसला आवाम ने करना था, वो तो मैं समझता हूँ अल्लाह ताला की खुसूसी कर्म नवाजी थी कि अल्लाह ने मुझे एक नई जिंदगी देनी थी। ये तो हम एक डिटेल में आपसे खान साहब पूछेंगे, ये क्या सूझी आपको आउट ऑफ द ब्लू? ये क्या सुपरमैन या हीरो बनने का शौक था? ये क्या था? देखिए वो क्या जज्बा था सुपरमैन बनने का? जितनी देर की वो कवरेज है, आप बिलीव कीजिए इस बात के ऊपर कि जो देख रहा था वो कह रहा था कि यार या तो बंदा पागल है, या फिर ਉਹਦੇ ਨਾਲ रलिया है, या फिर मिलके कोई ड्रामा कर रहे। वट इट वॉज एंड हाउ इट वॉज अ वेरी डेयरिंग स्टेप। नुमान साहब, उस वक्त मैं समझता हूँ जो पूरी दुनिया के अंदर हमारी तौहीन हो रही थी, 15 अगस्त था, भारत का यौम आजादी था, उस वक्त यकीनन आप भी देख रहे होंगे कि भारतीय टेलीविजन पे क्या आ रहा था। जी बिल्कुल ऐसे। ये 18 करोड़ आवाम कैसी है कि एक शख्स 2 कलाशनकोफों के साथ उसने पूरे इस्लामाबाद को, बल्कि पूरे मैं समझता हूँ पाकिस्तान को यरगमाल बना लिया। और उसके पीछे बेसिकली मैं समझता हूँ अल्लाह की रहमत थी। अल्लाह ने मुझे हौसला दिया, और वैसे भी मैंने अपनी जिंदगी वक्त की है यतीम बच्चों के नाम। और जब मैं देख रहा था, मेरी खुद छोटी सी बेटी है ज़ैनब, वो भी टेलीविजन पे देख रही थी सारा कुछ, बार बार मुझसे पूछती थी कि पापा जानी इनका क्या होगा। जो उसके बच्चे थे, ज़ाहिर है वो उनको शेल्टर बना के या उसने खुद मारना था या पुलिस वालों ने मारना था। लेकिन जब अल्लाह ने मुझे हौसला दिया, हिम्मत दी, बाकी तो मैं समझता हूँ आपने देखा जो फैसला होना था, लेकिन अल्लाह ने करम किया, वो भी बच गया, बच्चे भी बच गए, लोग भी बच गए, अल्लाह ने मुझे भी एक नई जिंदगी दे दी। लेकिन बेसिकली वो अल्लाह का करम है। मैंने सुना कि आपने बाद में गिला किया, अभी मुझे धक्का किसने दिया था? मैंने तो उधर जाना नहीं था। मैं तलाश करता रहूं आपको काफी देर, लेकिन आप मिले नहीं मुझे। वैसे आपका हम शक्ल जरूर था वो। वैसे बात है कि इनकी हिम्मत को दाद देनी चाहिए, माशाल्लाह इतना अच्छा स्टेप लिया इन्होंने, बोल्ड होके, और अपनी जान की परवाह भी नहीं की। ये बहुत बड़े जज्बे की बात है, ये जज्बों के साथ होता है। जी बिल्कुल, बड़ी बात है। वैसे हमने तो क्योंकि अक्सर फिल्मों में ही देखा है एग्जैक्टली हीरो को ये आया, उसे पकड़ा, और देखिए वो एक मैं समझता हूँ लाइव फिल्म आ गई थी पूरी दुनिया के सामने। वैसे मैं आपको बता दूं कि मुझे पक्का यकीन था, जैसे मैं आज आपके सामने बैठा हूं, कि दुनिया की कोई गोली मुझे नहीं लग सकती अगर एक यतीम भी दुआ करने वाला हो। इनकी निस्बत नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ है। तो 3000 यतीम नहीं बल्कि फरिश्ते, मैं उनको कहता हूं फरिश्ते मेरी जिंदगी की दुआ करें और एक सिकंदर मुझे मार जाए। इस वाकया तो बाद इन्होंने महल्ले से सारे सिकंदर घर छड़ गए। इन्होंने काफी कोशिश की है वहां घर लेने की, लेकिन ये तारीख है, सिकंदर जब भी आया उसको पोटोहार वालों ने शिकस्त दी। हिस्ट्री रिपीट्स। अरे वाह वाह। मदिया शाह साहब, आप वहां पे होती तो आप सिकंदर को कैसे पकड़ते? सिकंदर की जरूरत नहीं हो जाता। सिकंदर ने उसे गन रख के ताली पिज्जा लैंड चले जाने। सिकंदर ने उन्होंने 2 स्टेप बखाने से उन्होंने जा पाना। सिकंदर की इतनी हिम्मत और जुर्त होंगी, उन्होंने से बोला मैं जीवना पीछे। क्या बात है। मदिया शाह होवे मेरी ते उत्थे कोई सिकंदर लोग को गालिया कर। वैसे ਤੁਹਾਡੀ वजह तो महल्ले वाले इन्हां दी भी बड़ी इज्जत करते, आप भी अदब करया करो सारे। हाँ जी, ये कौन है? ये शाह जी दे गड्डी नशीन ने। सितारा हिलाल याफ्ता है माशाल्लाह सियासतदान आप। जी माशाल्लाह मुझे हलाल इम्तियाज मिला। जो IDPs आए थे मालाकंड से, सवात से, तकरीबन 40-45 लाख लोग, उनकी मैंने खिदमत की। और आज भी मैं समझता हूँ कि मेरी कोई भी ड्यूटी लगाई जाए IDPs के हवाले से तो मैं उसको करने के लिए तैयार हूँ। खान साहब IDPs के लिए काम करते हैं जी, और बाकी सब VIPs के लिए काम करते हैं। VIPs की मैं बड़ी खिदमत करता हूँ। अच्छा जी। मैं सुबह 8-9 बजे उठ के ना जाती उमरा जनरल रायवेंट जाती तौर पे
میں اتنے جا کے میاں صاحب دیا ساریاں گڈیاں دھو کے پالش کر کے لشکا کے سکا کے جی چول نہیں سکائی دے میاں صاحب آدھے آج کچھ کھا لا میں کہا تھی رجو گے تو پھر ناشتے ماشاء اللہ اینا کر دے چول بھی سر لگتا میاں صاحب ناشتہ کرنے دے لگتا کوئی سودا لایا پلاؤ بریانی حلیم وڈے پاوے چھوٹے پاوے وہ کھان لی انج بیٹھے ہوندے نے جویں اگے ویچ رہے لو جی چڑی بیچاری کی کرے تے ٹھنڈا پانی پی مرے جناب میں آپ بڑا مصروف ترین آدمی ہوں میں ہر ہفتے جاتا ہوں کراچی سندھ میں اچھا اور کیم علی شاہ صاحب کی بھینسوں کو چارہ ڈالتا ہوں اور ٹائم نکال کے ان کی پت بھی مار کے آتا ہوں میں تو اتنی خدمت کرتا ہوں وی آئی پی لوگوں کی کہ میرے پاس تو ٹائم نہیں ہوتا میں روزانہ صبح صبح جا کے نا یوسر روزہ گیلانی صاحب کے سارے سوٹ دھو کے استری کر کے ٹنگا کے آتا ہوں آج مجھے تو بہت محنت کرنی پڑتی ہے کیا مجھے جانا پڑتا ہے کے پی کے پھر میں غلام محمد بلور صاحب کا گلا صاف کرتا ہوں روئی سے پھر ان سے بولنے کی پریکٹس کرواتا ہوں پہلے وہ کہتے ہیں صفائی کے بعد مجھے کہتے ہیں بہت شکریہ ٹھاکر صاحب آپ نے مجھے خدمت کا موقع جی اب وقت ہوا ہے آج کے مشہور زمانہ ویڈیو کلپ کا جس میں آپ ہمارے مہمان جو ہیں زمرد خان صاحب ان کو بھی دیکھیں گے چلیے چل کے دکھاتے ہیں آپ کو آج کا مشہور زمانہ ویڈیو کلپ اور سوال اس ویڈیو کلپ کے حوالے سے یہ ہے کہ یہ واقعہ کس شہر میں پیش آیا چلیے چل کے دیکھتے ہیں آج کا ویڈیو کلپ ویڈیو کلپ آپ نے دیکھا اپنا موبائل فون اٹھائیے اور ایس ایم ایس کر دیجئے ہمیں اس کا صحیح جواب دنیا ٹی وی کی ویب سائٹ پہ بھی آپ جواب لکھ کر بھیج سکتے ہیں شرط وہی ہے کہ پروگرام کا وقت ختم ہونے سے پہلے ہمیں آپ کا جواب مل جانا چاہیے جی ڈیجے دنیا یارا رنگ برنگی نہ اے پیڑی نہ اے چنگی جن سر تے وال نہ کوئی او لبدا پھردا کنگی پہلے غربت مار مکایا اس کو چھڑ پئی خانہ جنگی رک چند تو اگے ٹر پئے سڑی ودی جائے تنگی اپنے فائدے لئی جس نے ساڈی جان ہے سولی ٹنگی اس دی ایڑ دی مرغی نالوں سانو بھوکھی چنگی نہ کلکتہ نہ جلندھر آ گیا سکندر جی ویلکم بیک ٹو مذاکرات ودیا جی کامیابی کے بعد جب کوئی بھی ایکٹریس کامیاب ہوتی ہے تو وہ اپنی طرف دھیان دینا چھوڑ دیتی ہے اسپیشلی ان پاکستان تو اس کا وزن ایسے بڑھتا ہے جیسے مہنگائی بڑھتی ہے اس ملک میں اس کو کیا کہیں گی آپ نہیں کیا وجوہات ویسے بھی آپ فلم میں ہوں چاہے نہ ہوں چاہے آپ شوبز کر رہے ہوں نہ کر رہے ہوں انسان سلم سمارٹ ہی پیارا لگتا ہے تو کیا کرتی ہیں آپ اپنے آپ کو ان شیپ رکھنے کے لیے مجھے بہت ایکسرسائز کرنی پڑتی ہیں یوگا کرنا پڑتا ہے اور ڈائٹ کا خیال رکھنا پڑتا ہے اچھا اس کے لیے سب سے اچھی جو ایکسرسائز ہے وہ ہے ایسے ایسے کرنا سر اور کس وقت کرنا ہے جب کوئی کہے کہ جی آؤ کھانا کھا لو آگے سے ایسے ایسے کرنا ہے بہت اچھا اس سے ٹھیک ہو جائے گی یا آسان حل ہے ایک دم سلم ہونے کا کہ ٹانگوں سے پکڑ کے گننے والی مشین میں دے دیں اچھا ان سے ہم پوچھ رہے ہیں کہ وہ ان کی خوراک کیا ہے تاکہ اس حوالے سے پھر ہم آپ کا تجزیہ لے سکیں ہے نا پوچھنا جو حکم کریں گے میں جا کے لے آؤں گا میں نوکریاں کتنے خوبصورت انسان ہے زندگیاں میرا کون ہے دنیا دیکھیں میں اجی ساتھ استغفراللہ بھی تو کہا کریں شاہ جی تہاڈیاں انہاں گلاں دی وجہ تو فلم انڈسٹری بند ہوئی تم اس کا رنگ دیکھو اس کی ڈائٹ دیکھو اس کی ٹائی دیکھو یار ساریاں گلاں چھڈو میری تابعہ داری دیکھو خبردار اگر انہیں کچھ کہا تو یہ جب بولتے ہیں آپ لوگ دیکھیے کیسے بولتے ہیں وہ بولتے ہیں نا تو ان کے منہ سے پھول جھڑتے ہیں اللہ تیری عقل دے پر اور دائیں بائیں گرتے ہیں خوش کیا تھی میں جانو مار دیا جی ویسے مدیحہ شاہ صاحبہ اب اتنی بات بڑھی گئی ہے تو پھر ان کے نام کوئی گانا بھی ڈیڈیکیٹ کر دیں لو جی پھر تیاں دے تن پرایا دے بابلا تیاں دے تن پرایا دے بابلا تو پیار دان کیوں لایا دے بابلا مدیحہ جی کے کام اور
ایکٹنگ کا کیلبر میں بتاتا ہوں آپ کو. کیا پتا ہو ہماری کتنی اونچی فنکارہ کیا کیلبر ہے ان کا. پرفیوم جیڑا کول ہے لا لو. میرا پنکو آیا پنکو. مدیحہ جی نے سیکھیا ہر کام, ڈائلاگ ڈلیوری, ڈانس, فن سیکھیا, محنت کیتی ہے. ظاہر ہے انہاں تے کوئی گانا اس دور چ ہوندا یا ہن وی ہوے کہ اپنے فن دے حساب نال کرنگے. اج بھی انہاں تے گانا ہوے نا, جلتے ہیں ارمان میرا دل روتا ہے, قسمت کا دستور نرالا ہوتا. یہی گانا جنہیں کسی کو سیکھیا نہیں, ویڈیو ویکھ ویکھ کے سیکھیاں کڑیاں, یہ گانا انہوں نے کی خانہ خراب کرنی ہے. جلتے ہیں ارمان میرا دل روتا ہے, قسمت کا دستور نرالا ہوتا. جلتے بدیا جی, آپ اور ریما اکٹھے آئی تھی فلم انڈسٹری میں. ریما کی بھی شادی ہو گئی, دیدار کی بھی شادی ہو گئی, وینا جی کی بھی شادی ہو گئی, تو آپ کب کر رہی ہیں شادی؟ میں دیکھیں جی, سیاست میں ایک بندہ ہے اس کی ابھی تک شادی نہیں ہوئی, وہ شیخ رشید, تو میں کیوں کروں. مدیحہ جی, آپ ٹاپ رینک فلم سٹار رہیں, پھر اسٹیج ڈراموں کی طرف آ گئی, یہ ٹرن کیسے آیا آپ کی زندگی میں؟ جب میں فلمیں کر ہی رہی تھی اپنے کریئر کی اس پہ ٹائٹلز کے ساتھ, تبھی میں نے ڈرامہ کیا تھا جنم جنم کی ویلی چاہتے اسٹیج کا, اور وہ 5 سال ڈرامہ چلا, اس کو افضال احمد صاحب نے بنایا, اور اس وقت فیملی ڈرامہ ہوتا تھا اور بڑا زبردست ڈرامہ تھا وہ. تو کس میں زیادہ کام کرنے کا آپ کو مزہ آیا؟ مجھے سب میں مزہ آتا ہے, کیونکہ ہر چیز کو میں چیلنج سمجھ کے کرتی ہوں, اور جب چیلنج سمجھ کے آپ کام کریں گے تو اب کامیابی ضرور آپ کو ملتی ہے. میری مدیحہ رانی جڑی ہے نا, صرف انڈے اچھے ابال دی. جی نہیں, میں بریانی بہت اچھی بناتی ہوں, میں چکن کی چیزیں بہت اچھی بناتی ہوں, میں دسیا نہیں بہت اچھا بناتی ہوں. کمڑے ہو جی کتنے لبنی ہنیرا ہوے, بتی آ رہی ہوے, نہ آ رہی ہوے, آمدی ہے نظر آتی ہے. رنگ بھی گورا, وال بھی اپنے, نہیں تو اج کل کڑیاں نے ویگا لائیاں ہوندیاں, وہ وال بھی اپنے, ہاسا بھی وہ اپنا, آمدن بھی اپنی, ایڈے مضبوط بوٹ ہے, پاویں 20 سال بوٹ نہ لوے وہ اپنے. ایسی کون سی خواہش ہے زمر صاحب جو آپ کی اب تک پوری نہیں ہوئی, آپ چاہتے ہیں کہ فوراً پوری ہو جائے؟ سکندر نو دھونا پڑنا. ایک ہی خواہش ہے کہ میری زندگی میں یہ سارے میرے بیٹے بڑے ہو جائیں اور پاکستان کی تاریخ میں یہ اہم رول ادا کریں. اور ہماری دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ آپ کی اس خواہش کو پورا آ گیا نہ کلکتہ نہ جلندر, آ گیا سکندر سکندر سکندر. یہ کون سا ڈانسر سکندر ہے؟ ڈھول کی کھا کے تو چاہ پی بیٹھا. سکندر او سکندر وے او سکندر, نہ ڈولی سانو ویکھی کیپٹل دے وچ ساکھے سانو وے او سکندر وے او سکندر. میں نے پاکستانی فلموں کے اس خلاف دور میں ہٹ شو دیا ہے, اس لیے پاک تو بنانا چاہتا ہوں. بھول ہے تمہاری لے لے مننے والی مشین. ادھر دیکھو مولا جٹ بھی آئے بیٹھے ہیں, یہ ادھر دارو نتنی بھی بیٹھی ہیں, ٹھڈے ماریں گی تمہاری ناسوں پہ. یعنی کہ لگ رہا ہے مجھے وہ مجمع لگانا پڑے گا جہد پکی ویچی سی. اس سے پہلے خان صاحب اٹھا کے تمہیں تو کر کے اپنی جیب میں رکھ لے, نکلو یہاں سے, نکلو. جب مجھے خان صاحب نے پکڑا تھا میرا 3310 موبائل گر گیا تھا, وہ تو لے دے گئے. موبائل رکھ سم دے دیں اس کی بات. چلو سارے اس طرح کرو کہ بیلنس کر لو, باقی سکندر نہیں جاؤں گا. سکندر انہوں نے بنایا تھا تیری چکندر, ایسے نہیں جاؤں گا. ابھی پیری پڑ جاؤ, اچھی بات. میں معمولی آدمی نہیں گا, کلا چلیسیاں کے ختم سے ڈاکے مارتا. پیری پڑ جاؤ. خان صاحب یہ جتی مجھے دے بڑا اچھے لگ رہے. ادھر آ جاؤ, مہنگی پہننا پھر جتی دے دو. میں نے نہیں جانا نمان بھائی. کیسے جاؤ گے؟ وہی میوزک لگاؤ, شان و شوکت سے جاؤں گا میں. لگا دو بھائی. وہ سکندر
بے بوجھ نہ رولی سانو ویکھی کیپٹل دے وچ بے بوجھ خان صاحب اتنا سینسٹیو ایریا اور اس جیسے لوگ وہاں گھس آتے ہیں تو اس کا یہ تو مطلب ہو گیا کہ اس ملک میں کوئی بھی جگہ محفوظ نہیں. آج اگر پاکستان کے سارے نوجوان یہ تہیہ کر لیں کہ ہم نے اس پاکستان کو دہشت گردی سے ختم کرنا ہے, دہشت گردوں کا خاتمہ کرنا ہے, تو کوئی بھی سکندر 2 سیکنڈ بھی پاکستان کے اندر نہیں ٹھہر سکتا. یہاں پہ ہمیں ایک اور بریک لینی پڑے گی, لیکن جب ہم بریک کے بعد دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے تو اپنے مہمانوں کے ساتھ کھیلیں گے 2020 ڈی جے. کھلے نا اکھ دا کچل کھلے نا کاروبار بھی بندے پینے بلدے ساڈے چلے نا غربت دہشت مہنگائی تے ناگن وانگو شوک دیے قسمت تے جو تالا لگا اوہ ساتھوں کھلے نا ویکھی جو پیٹرول دی قیمت گڈی دا پھر سوچیا نہیں سانو تے ایک دن بھی لبدے سی این جی دے بلے نا. بہترین فلرٹ کرنے والا ایوارڈ میں سمجھتا ہوں کسی کو بھی آپ دے سکتے ہیں, اگر مجھے ہی دے دیں تو زیادہ بہتر ہے. ویلکم بیک ٹو مذاکرات. ہم اپنے مہمانوں کے ساتھ کھیلیں گے 2020. خان صاحب سے شروع کرتے ہیں. خان صاحب شارٹ کوشچنس, جو بھی آپ کے دماغ میں پہلی چیز آتی ہے, پہلی بات آتی ہے, وہ بول دیجیے گا. اچھا لگتا ہے اقتدار میں رہنا یا کسی کے انتظار میں رہنا؟ انتظار میں رہنا زیادہ اچھا لگتا ہے. موج میں ہوں تو گانا گانا اچھا لگتا ہے یا گانا سنانا اچھا لگتا ہے؟ دونوں ہی اگر ہو جائیں تو کیا بات ہے. زندگی کا مزہ کبوتر بازی یا نیزے بازی؟ نیزہ بازی بھی بہت اچھی ہے اور کبوتر بازی بھی بہت اچھی ہے. آپ نے زندگی کی اننگز کھیلی ہے بیک فٹ پہ یا فرنٹ فٹ پہ؟ میں نے ہمیشہ فرنٹ فٹ پہ کھیلی ہیں. مہنگائی کے اس دور میں کون اہم ہے, بزنس پارٹنر یا لائف پارٹنر؟ دیکھیں کہ لائف پارٹنر ٹھیک ہو جائے تو مہنگائی ختم ہو سکتی ہے اچھے طریقے کے ساتھ. سر میں کچھ ایوارڈز کے نام لوں گا, آپ کے خیال میں وہ کون سے سیاستدان کو ملنا چاہیے؟ بہترین فلرٹ کرنے والا ایوارڈ میں سمجھتا ہوں کسی کو بھی آپ دے سکتے ہیں, اگر مجھے ہی دے دیں تو زیادہ بہتر ہے. بہترین ایکٹر؟ بہترین ایکٹرز میں سمجھتا ہوں کہ قمر زمان کیرا بھی اچھی کر لیتے ہیں. بہترین دغاباز؟ دیکھیں جس میں تو میں کسی دوست کا نام نہیں لینا چاہتا, دشمن کا لے دیں, اس کے لیے جو بھی آپ منتخب کر لیں کسی کو بھی. بہترین مداری؟ دیکھیے آپ نے سارے کوشچن ایسے کر دیے ہیں کہ یہ سارے کے سارے میں سمجھتا ہوں کسی ایک میں بھی ہو سکتے ہیں. بہترین خوش لباس؟ خوش لباس تو میں سمجھتا ہوں کہ یوسف رضا گیلانی صاحب ماشاءاللہ بڑے واقعی سیاست خوش لباس. جی پپو جی کچھ پوچھنا چاہیں گے آپ؟ اچھا یہ اگر فلموں میں آپ کو آفر ہوئی تھی تو اگر چلے جاتے تو کون سا رول کرنا پسند کرتے, ولن کا یا ہیرو کا؟ ظاہر ہے کہ ساری قوم مجھے ہیرو دیکھنا چاہتی ہے تو میں ولن کیوں بنتا. یہ کھانے میں کیا پسند ہے, آلو گوبھی یا شوربے والے آلو؟ اگر مکس کر کے کھا جائیں تو زیادہ اچھا ہے. واہ واہ, دونوں سبزیاں نا دل بھی لگا رہے گا. جی نمبر بتائیے سر. 100 میں سے 15 ہے. 85 نمبر کھا گیا یار, اتنے ڈپلومیٹ بھائی. انہوں نے سارے پاسے رکھے ہوئے ایسے جواب دیے. آپ کتنے نمبر دیتے ہیں؟ آپ کی جو انسانیت کے لیے خدمت جو آپ کر رہے ہیں, اس دن جو بہادری کا مظاہرہ کیا ہے, سب کو مد نظر رکھتے ہوئے میں 75 نمبر آپ کو دیتا ہوں. تھینک یو. جی مدیہ جی کے ساتھ شروع کریں. جی میں نے کہنا پہلے قوالی شروع کرو. دنیا کی مظلوم مخلوق, شادی شدہ عورت یا مرد؟ دونوں ہی رکھتے ہیں مجھے تو. کون سا کام آسان ہے, دل توڑنا یا دل جوڑنا؟ دل جوڑنا. موجودہ حالات میں کون سا کام مشکل ہے, دل دینا یا بل دینا؟ دل دینا. اچھا مدیہ جی بچپن میں کس چیز کی تمنا رہی, تارے توڑنے کی یا رشتے جوڑنے کی؟ تارے توڑنے کی. کوئی ناراض ہو تو کیسے مناتی ہیں, رو کر یا رلا کر؟ رو کر.
रुला कर नहीं, कभी नहीं रुलाया किसी को। मैं मर गया। एक्टिंग के अलावा क्या अच्छा लगता है, पीछा करना या पीछे लगाना? दोनों ही काम होते हैं, ऑफकोर्स, जाहिर है पीछे लगाना नहीं पड़ता, सारे लग जाते हैं। अच्छा, सुबह उठकर सबसे पहले क्या करती हैं? बेड टी पीती हैं या हलवा पूरी का नाश्ता? मैं सबसे पहले उठ के अपनी माँ का चेहरा देखती हूँ। वाह, यही मैं अब कुछ अवार्ड्स के नाम लूंगा। आपके ख्याल में आपके मीडिया में किसको मिलने चाहिए? बेहतरीन फ्लर्ट करने वाला भी तो बैठा है। वाला इसके 20 हो गए आपके। बेहतरीन एक्टर? बेहतरीन एक्टर शान। बेहतरीन दगाबाज? दगाबाज, वो भी शान। बेहतरीन झूठ बोलने वाला? हाय, कौन नहीं झूठ बोलता अनुमान? आप खुद सोचिए, कौन झूठ नहीं बोलता? सब झूठ बोलते हैं। बेहतरीन मदारी? सब पे भारी। बेहतरीन खुश लिबास? मुझे तो मलका तिरन नूर जहां बहुत पसंद थी ड्रेसिंग के हवाले से। अगर आप फिल्म इंडस्ट्री में आर्टिस्ट ना होती तो क्या होती? उसके अलावा जो मैं काम कर रही हूँ, फैशन डिजाइनर होती। ताजा हवा की झोंकों की उम्मीद कहाँ से रखती हैं? किसी सियासतदान से या अपने घर के रोशनदान से? अपने घर के रोशनदान से। ये उम्मीद हो गई है सर सियासतदान। फतेह जी ये बताएं कि आप शादीशुदा होना पसंद करेंगे या शादीज़दा? शादीशुदा होना पसंद करूंगी। नंबर बताइए पप्पू जी, कितने हुए मदिया जी के? नंबर तो मेरे पास तो कोई नंबर नहीं। वजह? मेरे नंबर जरा अंदर हो गए। ये चाचा की जेलसी में कह रहा है। सारा रिस्पॉन्स इधर देता सी, नंबर देन रह गए। नंबर भी इन्हों को जिन्हों को लंगर लेना। मेरी ताबेदारी दे होने, मैनू धुप्पे पैदल भेजे कराची, मैं ना जावा तो अल्लाह करे तुम ही मर जाओ। साहब कितने नंबर हुए मदिया जी के? इस दफा मैंने नहीं नंबर देने सर, इस दफा आपने मुझे नंबर दे के जाना है। बहुत अच्छे। ये नंबरिंग तो हमने शुगल में कर दिया है और मजाक में कर दिया है। कोई नंबरिंग नहीं, जो आप काम कर रहे हैं उसमें आपसे आगे कोई नहीं है। बहुत सारी तालियां या फिर लेनी पड़ेगी एक छोटी सी ब्रेक के बाद विल बी बैक वेरी क्विकली इंशाल्लाह। डीजे झूम बराबर झूम बराबर झूम बराबर झूम, ना कोई ऐसे मिल बची है ना कोई पावर लूम। एस कुंजलदा हाले तीक भी हाथ सिराना आया, बड़का मार दे लीडर वेखो बड़ बैठे मासूम। बम धमाके दहशत गर्दी कोलों जान बचाओ, उथों निकलो छेती जिथे होवे जरा हुजूम। चिंता तू दिखा दिखा चिंता दिखा, चिंता तू दिखा दिखा चिंता दिखा, चिंता तू दिखा दिखा चिंता दिखा। वेलकम बैक टू मुज़ाकरात। यहाँ वक्त हुआ है कि मैं अनाउंस करूं अपने 19 फरवरी के प्रोग्राम के विनर का नाम, जिन्होंने कुरंदाजी के जरिए रोड प्रिंस की तरफ से भेजी गई 0 मीटर मोटरसाइकिल जीती है। और उनका नाम है फरूख अहमद साहब, और फरूख भाई का ताल्लुक है कराची से, लेकिन फरूख भाई अपनी मसरूफियत की वजह से नहीं आ सके। मैं आपको बताता चलूं, वो फिल्म जहां से हमने वो वीडियो क्लिप लिया था, उस फिल्म का नाम है बहन भाई। तो फरूख भाई, आपकी ये मोटरसाइकिल और ये चाबी हमारे पास अमानत है, जब चाहे आके ले जाएं। यहां अनाउंस करते चलूं 24 फरवरी के प्रोग्राम के विनर का नाम, जिन्होंने बजरिया कुरअंदाजी रोड प्रिंस की भेजी हुई खूबसूरत नाजुक सी मोटरसाइकिल जीती है। उनका नाम है तारिक महमूद, और तारिक भाई का ताल्लुक है भावलपुर से। मदिया जी, थैंक यू वेरी मच। अपनी मसरूफियत में से आपने वक्त निकाला, और मैं तो आपकी टीम का शुक्रिया अदा करता हूं। चंद लम्हों के लिए आप आते हैं टेलीविजन पे और पूरा पाकिस्तान खिल उठता है, रौनकें आ जाती हैं, मुस्कुराहटें आ जाती हैं। इस वक्त पाकिस्तान को मुस्कुराहटें चाहिए। प्रोग्राम के एंड में हमारे डीजे डार्लिंग जो है, वो जो हमारी आवाम सोचती है उसको गाने की सूरत में पेश करते हैं। तो आप दोनों की खिदमत में एक गाना। हालत अकानमी की है किस तरह बिगाड़ी, रुक रुक के चल रही है अपनी को यार गाड़ी। कर्जों पे चल रहे हैं, दहशत में चल रहे हैं, अब चिंता तू दिखा दिखा चिंता दिखा, चिंता
दिखा दिखा जिंदा दिखा, जिंदा तू दिखा दिखा जिंदा दिखा। क्या नंग भूख है, जीना मुहाल है, अपनी ही खामी है कि दुश्मन की चाल है, की हुकूमत को भी होने वाला साल है। रोकी न बिजली चोरी, आटे की महंगी बोरी, जारी है टैक्स चोरी, ना रोकी पत्ता खोरी, कर्जों पे चल रहे हैं, दहशत में जल रहे हैं, अब जिंदा तू दिखा दिखा जिंदा दिखा, जिंदा तू दिखा दिखा जिंदा दिखा, जिंदा तू दिखा दिखा जिंदा दिखा। महदूद जॉब है, फ्यूचर की खोज है, घायल है मजलूम अफसर की मौत है, गुर्बत के मारों की आंखों में सोच है, महंगाई दरपेश कर्जे का बोझ है। जिंदा तू दिखा दिखा जिंदा दिखा, जिंदा तू दिखा दिखा जिंदा दिखा, जिंदा तू दिखा दिखा जिंदा दिखा। ऐसा चलाओ चक्कर हो दूर रिस्क फैक्टर, खुशहाली ऐसी लाओ सब नीचे कर दो भाव, कर्जों पे चल रहे हैं, दहशत में जल रहे हैं, अब जिंदा तू दिखा दिखा जिंदा दिखा, जिंदा तू दिखा दिखा जिंदा दिखा, जिंदा तू दिखा दिखा जिंदा दिखा। मोहब्बत करने का इनसार दिल पे होता है, निभाने का इनसार जेब पे। पंजाबी से गल करने हैं की हो गया। भाई